اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے ذریعے ہمیں بات بتائی تاکہ ہم لوگ سوچیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، موضع صوت فی الجنہ خیر من الدنیا وما فیہا. صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ ایک چابک، چابک چابک معلوم ہے، چابک، ہاں وپ وپ، چابک ہوتا ہے نا، چابک ایک جسے مارتے ہیں، چابک، ایک چابک رکھنے کی جگہ، ایک چابک رکھنے کی جگہ جنت میں یہ پوری دنیا اور جو کچھ دنیا میں ہے اس سے بہتر ہے. سمجھ رہے ہیں آپ؟ سنو، دنیا کتنی بڑی ہے، ممبئی کتنا بڑا ہے آپ نے دیکھا ہے، بہت بڑا ہے ممبئی. سوچو انڈیا کتنا بڑا ہے، سوچو دنیا پوری کتنی بڑی ہے. یہ پوری دنیا جتنی بڑی ہے نا، جنت کے اندر ایک چابک رکھنے کی جگہ، وہ جگہ یہ پوری دنیا اور جو کچھ اس پوری دنیا میں ہے اس سے بہتر ہے. کیا چیز بہتر ہے؟ ایک چابک رکھنے کی جگہ، چھوٹی سی جگہ جنت کے اندر اتنی اچھی ہے. ایک چھوٹی سی جگہ یعنی اگر آپ کو ایک پاؤں بھی رکھنے مل جائے، وہ ایک پاؤں رکھنے کی جگہ وہ اتنی خوبصورت ہے، اتنی اچھی ہے، اتنی بہترین ہے، اتنی پیاری ہے، اتنی اعلیٰ ہے کہ پوری دنیا اور جو کچھ دنیا میں ہے اس سے بہتر ہے. وہ چھوٹی سی جگہ ہے جنت کی، جنت کی چھوٹی سی جگہ بھی اتنی اچھی ہے. پتا ہے آپ کو؟ تو اللہ تعالیٰ نے ایسی جگہ تیار کی ہے کس کے لیے؟ ہمارے لیے. اچھا اب یہ بتاؤ، وہاں جانے کے لیے بہت لوگ سوچتے ہیں ہم لوگ تو مسلم ہیں، ہم لوگ تو جنت ہی جائیں گے. یہ بات صحیح ہے غلط ہے؟ غلط ہے. صرف نام اگر ہمارا ہو گیا، اچھا سا نام ہو گیا کسی کا، مسلم نام ہو گیا، تو کیا جنت مل جائے گی؟ نہیں. ہاں جنت کی ٹکٹ ہے ہمارے پاس، جنت جانے کی ٹکٹ ہے؟ نہیں. جیسے ٹرین کی ٹکٹ ہوتی ہے، ہاں ایروپلین کی ٹکٹ ہوتی ہے، بس کی ٹکٹ ہوتی ہے، تو جنت کی بھی ٹکٹ ملتی ہے؟ نہیں. ہاں جنت جانے کے لیے کیا کرنا ہوگا؟ اچھے اعمال کرنا ہوگا. صحیح، ایمان چاہیے اور اعمال چاہیے. قیامت کے دن ترازو ہوگا، ترازو میں سارے اعمال ڈالے جائیں گے، اگر نیکیاں بھاری ہوگی تو جنت جائیں گے، اور اگر گناہ بھاری نکلے تو جہنم. میرے بچوں کوئی شارٹ کٹ طریقہ نہیں ہے جنت جانے کا. شارٹ کٹ ہے کوئی؟ شارٹ کٹ نہیں. عمل نہیں کرنا ہے، لیزی بننا ہے، سست بننا ہے، خواہشوں کی پیروی کرنا ہے، غلط کام کرنا ہے، پھر بھی جنت جانا ہے. ایسے ہوتا ہے؟ ہاں. تو جنت جانے کے لیے کیا اللہ تعالیٰ کیا دیکھ کے ہمیں بھیجیں گے جنت؟ ہمارا ایمان اور ہمارے اعمال. اگر ہمارا ایمان صحیح ہے تو ہم جنت جائیں گے، اور اگر ایمان صحیح نہیں ہے تو جنت نہیں جائیں گے. اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک، شیئر، کمنٹ اور سبسکرائب کریں. آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے. آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے. اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں. آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے.